متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے صدر آصف علی زرداری سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا اور ان کی خیریت دریافت کی. دونوں رہنماؤں نے مفاہمت کی سیاست جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا ہے. صدر نے خیریت دریافت کرنے پر الطاف حسین کا شکریہ ادا کیا. بعد میں دونوں رہنماؤں نے مفاہمت کی سیاست جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا. صدارتی ترجمان فرد اللہ بابر کے مطابق صدر پاکستان ان دنوں نجی دورے پر لندن میں ہیں جہاں ان کی انجیوگرافی کی گئی اور طبی ماہرین نے انہیں مکمل طور پر صحت یاب قرار دیا گیا. متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین کا صدر آصف علی زرداری سے ٹیلیفونک رابطہ کیا گیا جس میں سندھ میں سیلاب, پنجاب میں ڈینگی وائرس اور دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال ہوا. الطاف حسین نے صدر آصف علی زرداری کی خیریت اور صحت یابی کے لیے دعا کی. صدر آصف علی زرداری نے ان کے لیے نیک جذبات کا اظہار کرنے پر الطاف حسین کا شکریہ ادا کیا اور ان کی بھی خیریت دریافت کی. دونوں رہنماؤں کے درمیان ملکی سیاسی صورتحال, کراچی میں امن و استحکام, سندھ اور پنجاب میں سیلاب سے آنے والی تباہی, پنجاب میں ڈینگی وائرس کی وبا اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا اور سیلاب اور وبائی امراض سے ہونے والے جانی و مالی نقصانات پر افسوس کا اظہار کیا گیا. دونوں رہنماؤں نے سمے پر اتفاق کیا کہ ملکی موجودہ صورتحال باہمی اتحاد و یکجہتی کا تقاضا کرتی ہے تاکہ ملک کو درپیش چیلنجز کا مقابلہ کیا جا سکے. الطاف حسین نے صدر آصف علی زرداری کو ملک کے درپیش چیلنجوں سے نمٹنے کے سلسلے میں اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا. ایم کے قائد الطاف حسین کا صدر آصف زرداری کو ٹیلی فون. الطاف حسین نے صدر مملکت کی خیریت دریافت کی اور ان کی صحت یابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. صدر مملکت جو کہ لندن میں علاج کے لیے گئے تھے اور اس کے بعد اسی حوالے سے الطاف حسین نے انہیں ٹیلی فون کیا ہے اور ان کی صحت یابی کے لیے نیک تمناؤں کا. بالکل, اور اس دوران جو ہے وہ ایم کے ایم کے قائد الطاف حسین نے ان کی صحت یابی دریافت کرنے کے لیے ان کو ٹیلی فون کیا ہے. ایم کے ایم کے قائد الطاف حسین نے صدر زرداری کو ٹیلی فون کر کے ان کی خیریت دریافت کی ہے. الطاف حسین نے لندن میں صدر آصف علی زرداری کو ٹیلی فون کر کے ان کی صحت اور درازی عمر کی دعا کی. صدر نے مزاج پرسی کرنے پر الطاف حسین کا شکریہ ادا کیا. صدر زرداری انگلینڈ کے نجی دورے پر ہیں.